ईयर 1893 जर्मनी में एक 12 साल का बच्चा जिसके पेरेंट्स इंतकाल कर जाते हैं। उस बच्चे के पेरेंट्स इंतकाल से पहले उसके लिए कुछ पैसे छोड़ जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती तो देखिए कि ट्रैवलिंग के दौरान वो पैसे भी चोरी हो जाते हैं। लेकिन उस लड़के का सब कुछ खो जाने के बाद भी उसके पास एक चीज बाकी थी, और वो चीज थी उसका जुनून। जी हाँ, रिस्ट वॉचेस बनाने के लिए उसका पैशन। और इसी जुनून और पैशन की वजह से उसने बना डाली दुनिया की बेस्ट वॉच मेकिंग कंपनी। जी दोस्तों, आज की वीडियो में हम जो स्टोरी आपसे शेयर करेंगे, ये स्टोरी है वर्ल्ड की द बेस्ट वॉच मेकिंग कंपनी रोलेक्स की। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों, 12 साल के हांस विल्ड्रॉफ का ताल्लुक जर्मनी से था। वो अपने पेरेंट्स के इंतकाल के बाद यतीम हो गए थे। वालिदैन के इंतकाल के बाद हांस के रिश्तेदारों ने उस 12 साल के बच्चे के वालिदैन की तमाम प्रॉपर्टी बेच दी और उस बच्चे को एक बोर्डिंग स्कूल में एडमिशन दिला दिया। बोर्डिंग स्कूल में हांस की एक लड़के से दोस्ती हो गई, जिसने हांस को स्विट्जरलैंड की वॉच मेकिंग इंडस्ट्री के बारे में बहुत डिटेल से बताया। इस लड़के से मिलने वाली नॉलेज ने हांस को यह रियलाइज कराया कि उसका फ्यूचर इसी इंडस्ट्री से वाबस्ता है। इसीलिए साल 1900 में हांस जर्मनी छोड़कर स्विट्जरलैंड मूव हो गए। उस वक्त हांस की एज अराउंड कोई 19 बरस थी। तो दोस्तों, स्विट्जरलैंड में हांस को एक क्यूना कॉटन नाम की वॉच मेकिंग कंपनी में नौकरी मिल गई। इस कंपनी में हांस की जो मेजर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वो पॉकेट वॉचेस की एक्यूरेसी को चेक करा करते थे। और इसी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करते हुए उनके अंदर एक पैशन डेवलप हो गया टू क्रिएट अ परफेक्ट वॉच। साल 1903 में हांस ने ये डिसाइड किया कि वो ब्रिटेन शिफ्ट हो जाएंगे। और दोस्तों, इसी जर्नी के दौरान उनके साथ एक बहुत बड़ा हादसा पेश आया। जो रकम उनके पेरेंट्स की प्रॉपर्टी बेच के उनके हिस्से में आई थी, वो वहां चोरी हो जाती है। और वो रकम कोई तकरीबन 33,000 जर्मन गोल्ड मार्क्स थे। तो दोस्तों, ये हादसा हांस के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक था, लेकिन उनके पास जिंदगी में आगे बढ़ने के अलावा और कोई ऑप्शन भी मौजूद नहीं था। लंदन पहुंचकर हांस ने एक और वॉच मेकिंग कंपनी में सेल्स एंड मार्केटिंग की जॉब स्टार्ट कर दी। और अगले 2 सालों में हांस ने वॉच मेकिंग इंडस्ट्री के अंदर कंज्यूमर बिहेवियर, सेल्स और मैन्युफैक्चरिंग की फील्ड में बहुत कुछ सीखा। इसी दौरान उनको ये रियलाइज हुआ कि उस वक्त की तमाम वॉच मेकिंग कंपनीज अपनी तमाम ही वॉचेस को सिर्फ फैंसी और डेकोरेटिव बनाने में अपना ज्यादा वक्त लगाती हैं, जबकि कंज्यूमर्स को सिंपल, एक्यूरेट, ड्यूरेबल और एलिगेंट वॉचेस रिक्वायर्ड है। और दोस्तों, इसी सिचुएशन को बदलने के लिए हांस ने तकरीबन 24 इयर्स की एज में अपनी जाती वॉच मेकिंग कंपनी बनाने का फैसला किया। उस दौरान वो एक ही प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे कि एक कंपनी या एक बिजनेस स्टार्ट करने के लिए जो इन्वेस्टमेंट कैपिटल रिक्वायर्ड होता है, वो उनके पास नहीं था। इसीलिए हांस ने अपने ब्रदर इन लॉ को अपना बिजनेस पार्टनर बना लिया। और इसी तरह सन 1905 में एक कंपनी फॉर्म हुई जिसका नाम था विल्सडॉर्फ एंड डेविस फर्म। तो दोस्तों, इधर उन्होंने ये रियलाइज किया कि ट्रैवलर्स को एक वॉच कैरी करने की जरूरत पड़ती है ताकि वो वक्त से या टाइमली अपनी ट्रेन्स और बसेस को पकड़ सके और अपनी जर्नी को टाइमली पूरा कर सके। इसीलिए उन्होंने स्पेसिफिकली ट्रैवलर्स के लिए पॉकेट वॉचेस बनाने का फैसला किया। उन्होंने नॉर्मल वॉचेस के मुकाबले में इस पर्टिकुलर वॉच का साइज छोटा रखा ताकि ट्रैवलर्स को कैरी करना आसान हो। और साथ ही इस वॉच के लिए एक प्रीमियम लेदर का कवर भी बनाया ताकि ट्रैवलर्स को ये कैरी करना आसान हो और घड़ी महफूज भी रहे। और अपनी कंपनी की इस पहली प्रोडक्ट का नाम उन्होंने रखा पोर्टफोलियो पॉकेट वॉच। और ये प्रोडक्ट कंपनी के पहली प्रोडक्ट होने के साथ साथ एक इंतहाई सक्सेसफुल प्रोडक्ट भी साबित हुई। इवन हांस ने अपनी कंपनी की पहली प्रोडक्ट एक पॉकेट वॉच जरूर बनाई थी, लेकिन ये कभी भी उनका अल्टीमेट गोल नहीं था। हांस का हमेशा से ये एक विजन था कि फ्यूचर के अंदर जो पॉकेट वॉचेस हैं उनको रिस्ट वॉचेस रिप्लेस कर देंगे। इसीलिए हांस ने अब अपना पूरा फोकस रिस्ट वॉचेस बनाने पर डाल दिया।
لیکن اس وقت کی جو سب سے بڑی پرابلم تھی کہ اس وقت کا جو کنزیومر تھا وہ رسٹ واچز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے ریڈی نہیں تھا. اس وقت کنزیومرز کا پرسپیکٹو یہ تھا کہ رسٹ واچز صرف اور صرف فیمیل پہنتی ہیں، اور ہانس کنزیومر کے اسی پرسیپشن کو بدلنا چاہتے تھے. سن 1906 میں ہانس نے یہ چیز آبزرو کری کہ گریٹ برٹن کے اندر میل اور فیمیل دونوں ہی گولڈ یا سلور بریسلٹس پہننا بہت پسند کرتے تھے، اور یہاں انہوں نے ایک بہت ہی بڑی بزنس اپرچونٹی کو اسپاٹ کیا اور ان کی کمپنی نے گولڈ اور سلور کلرز میں رسٹ واچز لانچ کر دی. اور ان واچز کی سٹریپس لیدر کی نہیں بلکہ گولڈ اور سلور چینز کی تھیں، بالکل اسی طرح جس طرح اس وقت کے میل اور فیمیل فیشن کے طور پہ بریسلٹس پہننا پسند کرتے تھے. لانچ کے وقت انہوں نے ان واچز کو رسٹ واچز نہیں کہا بلکہ بریسلٹ واچز کے نام سے لانچ کیا، اور اسی اسٹریٹجی کو فالو کرتے ہوئے پورے برٹن کے اندر یہ ماڈل ہٹ ہو گیا. اور اسی پروسیس کے دوران انہوں نے ایک چیز اور آبزرو کری کہ اس وقت جو بھی واچز مارکیٹ میں اویلیبل ہوتی تھی ان واچز پر میک کمپنی کا نام لکھا ہوتا تھا، اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ہانس بھی یہ چاہتے تھے کہ ان کی بنائی ہوئی تمام واچز پر ان کی کمپنی کا نام لکھا جائے، اور وہ نام اتنا شارٹ ہو کہ وہ اس کے چھوٹے ڈائل پہ پورا آ بھی جائے اور لوگوں کے لیے اس کی پروننسیشن ہر لینگویج میں آسان ہو. انہوں نے الگ الگ الفابیٹس کو کمبائن کر کے کوئی تقریباً 100 سے زیادہ ناموں کے آپشن بنائے. اس میں سے انہوں نے ایک نام چوز کیا جو کہ انتہائی پلیزنٹ ساؤنڈنگ تھا، شارٹ تھا، اور ہر کسی کے لیے اس کو پروناؤنس کرنا بہت آسان تھا، اور وہ نام تھا رولیکس. اور سال 1908 میں انہوں نے اس نام کو ٹریڈ مارک بھی کروا لیا. یوں تو رولیکس واچز کی سیلز بہت اچھی جا رہی تھیں، بٹ ایک بہت بڑا چیلنج جو ان لوگوں کو فیس کرنا پڑ رہا تھا وہ تھا ایکوریسی کا. ایکچولی رسٹ واچز کے موومنٹس بہت ہی چھوٹے ہوتے تھے، جس کی وجہ سے کوئی بھی اس وقت ایک ایکوریٹ موومنٹ والی گھڑی بنانے میں کامیاب نہیں ہوا تھا. 1910 تک ہانس اپنی کمپنی کی تمام واچز کی موومنٹ سوئٹزرلینڈ سے گریٹ برٹن امپورٹ کیا کرتے تھے، لیکن پھر ہانس نے اپنی خود کی موومنٹ بنانے کی ٹھان لی. اسی لیے انہوں نے اپنے آپ کو ہیرولوجی سیکھنے کے لیے مصروف کر لیا اور دنیا کے بڑے بڑے ایکسپرٹ واچ میکرز کے ساتھ لمبے لمبے ڈسکشن سیشن کیے، اور ایونچولی خود ایک بہترین واچ میکر بن گئے، اور اسی طرح ایونچولی اپنے آپ کو گھڑیوں کی موومنٹ کا ایکسپرٹ بنا لیا، اور پھر ڈیولپ کیا اپنا خود کا پہلا رسٹ واچ موومنٹ 15 لائن کیلیبر 200. اور پھر ہانس نے اپنے خود کے ڈیولپ کردہ رسٹ واچ موومنٹ کو سوئٹزرلینڈ کے مشہور کرونومیٹر ٹیسٹنگ انسٹیٹیوٹ سے ویریفائی بھی کرایا، اور یہ رسٹ واچ موومنٹ دنیا کا پہلا ویریفائڈ رسٹ واچ موومنٹ بنا. بیسیکلی اگر ہم یہ بولیں کہ اس وقت ہانس نے دنیا کا سب سے ایکوریٹ رسٹ واچ موومنٹ بنا لیا تھا تو یہ بات غلط نہیں ہو. تو دوستوں اس انوویشن کے بعد رولیکس کی جو فیم تھا یا جو مشہوری تھی وہ پورے یورپ میں پھیل گئی، اور برٹن سے نکل کے انہوں نے فرانس، سوئٹزرلینڈ اور یورپ کے ڈیفرنٹ کنٹریز میں اپنی پروڈکٹ کو بھیجنا سٹارٹ کر دیا. سن 1914 آتے آتے ہانس نے گریٹ برٹن کے اندر اپنی کمپنی ولسڈراف اینڈ ڈیوڈ کے ملٹیپل آفیسز سیٹ اپ کر لیے تھے. 60 سے 70 لوگوں کی ایک گریٹ مائنڈ ٹیم بھی تیار کر لی تھی، اور بزنس تسلسل سے گرو کر رہا تھا. دوستوں پھر ایک ایسا وقت آیا جب ہانس کی کمپنی کی بڑھتی ہوئی گروتھ کو بریک لگانا پڑا، کیونکہ وہ وقت تھا ورلڈ وار 1 کا. ورلڈ وار 1 کے اندر خرچہ پورا کرنے کے لیے گریٹ برٹن کی گورنمنٹ نے واچز کے اوپر 33% کی ایکسپورٹ ڈیوٹی امپوز کر دی، جس کی وجہ سے فورن کمپٹیٹرز کے مقابلے میں رولیکس کی پرائسز میں 33% کا انکریز ہوا، اور ان کی سیلز کریش کر گئیں. اس کرائسس سچویشن میں اپنی کمپنی کو سیف گارڈ کرنے کے لیے ہانس کو اپنی پوری کمپنی گریٹ برٹن سے سوئٹزرلینڈ شفٹ کرنی پڑ گئی. اس وقت تک تو رولیکس صرف ان کی واچ برانڈ کا نام تھا، لیکن سوئٹزرلینڈ موو کرنے کے بعد ہانس نے اپنی کمپنی کا نام بھی رولیکس، اور پھر سوئٹزرلینڈ آ کے انہوں نے اپنی کمپنی کا نام بھی رولیکس واچ کو لمیٹڈ رکھ دیا، اور اپنے بہت سارے بزنس آپریشنز کو زیرو سے سٹارٹ کیا. ورلڈ وار 1 کے دوران تقریباً لگژری رسٹ واچز کی مارکیٹ تباہ حال ہو چکی. اسی دوران ہانس نے ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ٹرینڈ کو آبزرو کیا کہ جو فوجیں سرحدوں پہ لڑ رہی تھیں ان کو
एक्यूरेट टाइम देखने के लिए रिस्ट वॉचेस रिक्वायर्ड थी। सडनली वर्ल्ड वॉर वन में लड़ने वाली तमाम फौजों की तरफ से रिस्ट वॉचेस की बहुत ज्यादा डिमांड आ रही। एक्चुअली जंग के दौरान तमाम ही फौजियों को टाइम देखना बहुत जरूरी होता है ताकि वो तमाम लोग अपने एक्शंस को और अपनी स्ट्रैटेजीज को आपस में कोऑर्डिनेट कर सकें और आगे बढ़ सकें। ऐसे में पॉकेट वॉचेस से टाइम को देखना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, क्योंकि ऐसे वक्त में जब जंग लगी हुई है तब किसी फौजी को अपनी राइफल नीचे रख के अपना कोट खोलकर उसमें से पॉकेट वॉच निकालकर टाइम देखना कहीं से भी अक्लमंदी की निशानी नहीं थी। इसीलिए आर्मीज ने रिस्ट वॉचेस की तरफ मूव करना शुरू कर दिया, क्योंकि रिस्ट वॉचेस में टाइम देखना बहुत आसान था। इसी ट्रेंड को देखते हुए रोलेक्स ने अपनी ट्रेंच वॉचेस रिलीज कर दी मार्केट के अंदर। इन वॉचेस का ग्लास अनब्रेकेबल था। इस मॉडल की बॉडी बहुत स्ट्रांग थी और इसके साथ साथ इसमें ल्यूमिनेसेंट रेडियम दिया गया था ताकि लो लाइट में भी सोल्जर्स को टाइम देखने में कोई मुश्किल ना हो। इन्हीं ट्रेंच वॉचेस ने रोलेक्स को इस वर्ल्ड वॉर वन के दौरान भी अच्छा बिजनेस करने का भरपूर मौका दिया। इस वॉर के दौरान डिफरेंट ममालिक में लोग अपने जो फौजी थे उनको एज अ हीरो देखने लगे, और जब उन्होंने ये देखा कि फौजियों ने रिस्ट वॉचेस पहनी है तो ये रिस्ट वॉचेस का ट्रेंड हर जगह आम होना शुरू हो गया। और फिर वही हुआ जैसा हांस का विजन था कि रिस्ट वॉचेस ने कंप्लीटली टेक ओवर कर लिया पॉकेट वॉचेस की मार्केट को। लेकिन अभी भी कहीं कहीं रिस्ट वॉचेस में कुछ कमी थी, और स्पेशली तब जब उस रिस्ट वॉच के अंदर डस्ट या पानी चला जाए। इसकी वजह से उन रिस्ट वॉचेस की एक्यूरेसी खराब हो जाती थी। और फिर हांस इसी जुस्तजू में लग गए कि किस तरह इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हांस ने ये ठान लिया कि वो एक ऐसा टाइट केस बनाएंगे कि जिसके अंदर कि वो केस इतना टाइट होगा कि उस केस के अंदर जाने के बाद घड़ी की मूवमेंट की वजह से उसमें ना डस्ट जा सके ना उसमें पानी जा सके और घड़ी खराब भी ना हो। हांस ने देखा कि अभी तक तमाम ही वॉचेस एक स्नैप ऑन मैकेनिज्म के तहत बनाई जाती हैं, मतलब कि रिस्ट वॉच के तमाम ही पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रख के फिट किया जाता है। लेकिन इसकी वजह से वॉच में कहीं ना कहीं छोटे छोटे कुछ गैप्स रह जाते हैं। उन गैप्स के रह जाने की वजह से रिस्ट वॉचेस के अंदर डस्ट और पानी चला जाता है। इसीलिए रोलेक्स ने पहली दफा एक स्क्रू ऑन मैकेनिज्म के साथ एक वॉच केस को डेवलप किया, जिसमें वॉच कंपोनेंट्स के अंदर ग्रूव्स होते थे, जिसकी वजह से ये आपस के अंदर यानी घड़ी के तमाम पार्ट्स आपस के अंदर टाइटली फिट ही नहीं स्क्रू हो जाते थे। और साथ ही साथ हर इंपॉर्टेंट पॉइंट पे रबर की रिंग हुआ करती थी ताकि जितने बचे हुए गैप्स हैं वो भी फिल अप हो जाए। फाइनली इस वॉच का वाइंडिंग क्राउन एक सबमरीन हैच की तरह इस रिस्ट वॉच के तमाम पार्ट्स को आपस में सील कर देता था। ये वॉच बिल्कुल ओएस्टर की तरह बिना किसी इंटरनल डैमेज के काफी लंबे अरसे के लिए पानी की गहराइयों में पड़ी रह सकती थी। इसीलिए इस मॉडल का नाम पड़ा दी रोलेक्स ओएस्टर। 1926 के अंदर ये वॉच का मॉडल जब लॉन्च हुआ तो ये उस वक्त का एक बड़ा रेवोल्यूशनरी मॉडल था। इसीलिए इस मॉडल को प्रमोट करने के लिए उस वक्त एक एग्रेसिव मार्केटिंग कैंपेन की जरूरत थी। हंस को पता चला कि उस वक्त एक मर्सिडीज ग्लाइड्स नाम की एक खातून ने, जिनका क्लेम था कि वो इंग्लिश चैनल को तैर के क्रॉस करने वाली पहली खातून है, लेकिन उस वक्त कई लोगों ने उस खातून के इस क्लेम को झूठा ठहरा दिया था। इसीलिए उन्होंने अपने आप को प्रूफ करने के लिए दोबारा से ये क्लेम अनाउंस कर दिया कि वो इंग्लिश चैनल को फिर से एक दफ़ा स्विम करके क्रॉस करेंगी। और फिर पूरी मीडिया के सामने हंस ने मर्सिडीज को कांटेक्ट किया और उनको पहला रोलेक्स ब्रांड एम्बेसडर बनने का ऑफर दिया। रोलेक्स ओएस्टर को प्रमोट करने के लिए इस पूरी कैंपेन में मर्सिडीज ने जब स्विमिंग की तो उस दौरान उन्होंने अपने नेकलेस के साथ उसके डायल को अटैच किया और फिर ये एक्टिविटी परफॉर्म करी। मर्सिडीज की इस अटेम्प्ट की शुरुआत तो बहुत अच्छी हुई, बट अनफॉर्चुनेटली वो अपने इस क्लेम को पूरा ना कर सकी। लेकिन ऑन दी अदर साइड जब रोलेक्स ओएस्टर को इस एक्टिविटी के एंड पे चेक किया गया तो वो अपना क्लेम भरपूर तरीके से पूरा करने में कामयाब हुई। मर्सिडीज ग्लिट्स तो इस एक्टिविटी को पूरा ना करने के बावजूद भी दुनिया के अंदर काफ़ी पजीराई हासिल करने में कामयाब हुई। उसके साथ साथ रोलेक्स ओएस्टर को भी दुनिया के अंदर काफ़ी पजीराई हासिल हुई और ये दुनिया की पहली वाटर प्रूफ रिस्ट वॉच बन गई। हंस ने अपनी प्रेस एड कैंपेन में
مرسیڈیز اور رولیکس اویسٹر کو ایک ساتھ دکھایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہنس نے رولیکس کے جتنے بھی ڈسٹریبیوٹر تھے ان کی شاپس میں ایک فش ٹینک کے اندر رولیکس اویسٹر کو ڈسپلے کیا۔ پھر 1928 میں ہنس نے مس ایولن لے جیسی ایک مشہور ماڈل کو اپنا برانڈ ایمبیسڈر ہائر کیا۔ ان ایڈ کیمپینز میں بھی مس ایولن نے اپنے ہاتھ کے اندر رولیکس اویسٹر پہنی تھی اور ان کا وہ ہاتھ ایک فش ٹینک کے اندر تھا، اور اس طرح ایک یونیک مارکیٹنگ کیمپین کی لانچ کے بعد رولیکس اویسٹر کے واٹر پروف فیچرز بہت زیادہ دنیا میں مشہور ہو گئے، اور رولیکس کے اس ماڈل نے رولیکس کی سکسیس کو نیکسٹ لیول پہ پہنچا دیا۔ ایک طرف دنیا ہانس کی اور رولیکس کی تعریف کر رہے تھے، اور دوسری طرف ہانس ابھی بھی کمپلیٹلی سیٹسفائیڈ نہیں تھے۔ ہانس کچھ نیا کرنا چاہتے تھے۔ ایکچولی اس وقت کی تمام رسٹ واچز میکینیکل واچز ہوا کرتی تھیں، مطلب کہ ان گھڑیوں کو پاور کسی بیٹری سے نہیں بلکہ ایک سپرنگ ہوتا تھا اس سے ملا کرتی تھی۔ بیسیکلی اس واچ کے کراؤن کو گھما کر اس کے سپرنگ کو ٹائٹ کرنا پڑتا تھا، اور پھر فلی ٹائٹ ہونے کے بعد یہ سپرنگ سلولی انوائنڈ ہوا کرتی تھی۔ اس طرح کی واچز کو ہر دوسرے دن وائنڈ کرنا پڑتا تھا، اور رولیکس اویسٹر کے کیس میں اگر اس کراؤن کو اچھی طرح وائنڈ نہ کیا جائے تو بھرپور خطرہ تھا کہ پانی اس میں جا سکتا تھا۔ اسی لیے ہانس کا اگلا گول تھا کہ ایک فلی آٹومیٹڈ واچ لانچ کی جائے۔ ہنس کافی عرصے اپنے اس خواب کو پورا کرنے میں لگے رہے، اور پھر فائنلی انہوں نے انوینٹ کیا پرپیچول روٹر کو۔ یہ بیسیکلی ایک سیمی سرکل روٹر تھا جو واچ کے اندر پورا 360 ڈگری تک گھوم سکتا تھا۔ یہ روٹر ملٹیپل گیئرز کے تھرو مین سپرنگ سے کنیکٹڈ ہوتا تھا۔ ڈیلی لائف کے اندر واچ پہننے والا جب اپنے ہاتھ کو ہلاتا تھا یا رسٹ کو موو کرتا تھا تو یہ روٹر گھومتا تھا، اور پھر گیئرز کے تھرو یہ انرجی ٹرانسفر ہوتی تھی، اور اس طرح مین سپرنگ ٹائٹ ہو جاتا تھا۔ مطلب یہ کہ واچ ہاتھ میں پہنے رہنے پہ ہی مین سپرنگ جو تھا وہ وائنڈ ہو جاتا تھا۔ یہ واچ ہمیشہ کے لیے آٹومیٹکلی پرپیچولی چل سکتی تھی، اور اسی لیے اس ماڈل کا نام پڑا دا رولیکس اویسٹر پرپیچول۔ اس سے پہلے بھی کئی آٹومیٹڈ گھڑیاں بنانے کی ڈیفرنٹ کوششیں کی گئیں، لیکن رولیکس وہ واحد اور پہلی کمپنی تھی جو اس میں کامیاب ہو پائی، اور اس طرح پرپیچول ٹیکنالوجی نے ہانس کو اور رولیکس کو دنیا کی واچ میکنگ انڈسٹری کا لیجنڈ بنا دیا۔ اور پھر اسی کے ساتھ آیا 1939، ایک اور نئی مصیبت سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ورلڈ وار 2 شروع ہو گئی۔ وار کے سٹارٹ ہوتے ہی دنیا کی ڈسٹریبیوشن لائنز ڈسٹرب ہو گئیں، اور پھر ایک بار رولیکس کی سیلز کریش ہو گئیں۔ اگلے کچھ سالوں تک ہانس نے ہمت نہیں ہاری اور رولیکس کا سروائیول انشور کیا، لیکن پھر ہنس کو ایک اور ٹریجڈی کا سامنا کرنا پڑا۔ 1944 میں ان کی وائف کا انتقال ہو گیا، اور پچھلے 6 سال ہنس کی لائف کے بہت ہی چیلنجنگ ٹائمز میں سے تھے، لیکن ہنس بچپن سے ہی ایسی کرائسس سچویشنز کو فیس کرتے چلے آ رہے تھے۔ اسی سچویشنز نے ان کو اتنا طاقتور بنا دیا تھا کہ وہ ایک فائٹر مائنڈ سیٹ کے مالک بن چکے تھے۔ اور پھر ہانس نے اپنی تمام انرجیز کو ری گروپ کیا اور پھر اسی کام میں لگ گئے جس کام کے اندر وہ ورلڈ کے دی بیسٹ تھے، یعنی ورلڈ کلاس واچز بنانا۔ اور پھر 1945 میں رولیکس نے اپنی 40th اینیورسری پوری کری، اور پھر 40th اینیورسری کے موقع پر رولیکس نے لانچ کیا ایک نیا ماڈل، رولیکس ڈیٹ جسٹ کے نام سے۔ رولیکس کا یہ ماڈل دنیا کا پہلا اور واحد ماڈل تھا جو آٹومیٹڈ واچ ہونے کے ساتھ ساتھ واٹر پروف بھی تھا، اور یہ گھڑی کا ماڈل وقت دکھانے کے ساتھ ساتھ تاریخ بھی دکھاتا تھا۔ لیکن اس میں ایک پرابلم تھی۔ کچھ لوگوں نے اس وقت کمپلین کری کہ ڈیٹ کا ڈسپلے بہت چھوٹا ہے، اور ہمیشہ کی طرح ہنس ولزڈراف اس پرابلم کا سلوشن نکالنے میں پھر سے لگ گئے۔ اور پھر کہا جاتا ہے کہ ایک دن ہنس کی گھڑی پر پانی کی ایک بوند گر گئی، اور وہ پانی کی بوند اس جگہ پہ گری جہاں ڈیٹ ڈسپلے تھی، اور اس بوند کی وجہ سے وہ ڈیٹ میگنیفائی ہو کر دکھنے لگی۔ اسی انسیڈنٹ سے انسپریشن لے کر پھر رولیکس نے اپنے اس ماڈل میں 2.5x کا میگنیفائنگ گلاس انٹروڈیوس کرایا، اور اس طرح ڈیٹ نہ دکھنے کی پرابلم بھی سالو ہو گئی۔ اور پھر اسی طرح 1960 تک آتے آتے رولیکس نے
بہت ساری ریولوشنری واچز لانچ کریں. جیسے 1953 میں رولیکس نے ایک ایکسپلورر نام سے ایک ماڈل لانچ کیا. یہ ماڈل اسپیشلی ماؤنٹین کلائمبرز اور ایکسپلوررز کے لیے بنایا گیا تھا کیونکہ یہ ایک اسٹرانگ اور انبریکیبل ماڈل تھا، جس کی وجہ سے اس ماڈل کے ڈیمیج ہونے والی پریشانی ہی ختم ہو گئی. پھر 1955 میں رولیکس نے GMT ماسٹر لانچ کیا. اس ماڈل کے اندر ایک روٹیٹنگ بیزل تھی. یہ واچ مینلی پائلٹس کو ٹارگٹ کر کے بنائی گئی تھی کیونکہ پائلٹس کو اکثر فلائنگ کرتے وقت ڈفرینٹ ٹائم زونز کو ٹریک کرنا پڑتا ہے اور اس بیزل کی وجہ سے وہ ایسا کر سکتے تھے. اور فائنلی 1960 میں رولیکس نے ڈیپ سی اسپیشل واچ لانچ کری. اس ماڈل کی اسپیشلٹی یہ تھی کہ یہ ڈیپ سی کے اندر ایکسٹریم واٹر پریشر کو بھی ہینڈل کر سکتی تھی. 1960 کے اندر اس ماڈل کی ڈیوریبلٹی کو چیک کرنے کے لیے اس کو ایک ڈیپسٹ اوشن کے اندر اتارا گیا اور اس وقت اس اوشن کی جو ڈیپتھ تھی وہ تقریباً 11,000 میٹر تھی اور سمندر کی اتنی گہرائی میں بھی یہ گھڑی بالکل صحیح طریقے سے کام کر رہی. تو دوستوں اس اچیومنٹ کے بعد رولیکس نے یہ پروف کر دیا تھا مارکیٹ کے اندر کہ وہ گھڑیوں کی مارکیٹ کا ایک بے تاج بادشاہ ہے. تو دوستوں اب چاہے ماؤنٹ ایوریسٹ کی اونچائی ہو یا سمندر کے اندر 11,000 فٹ کی گہرائی، رولیکس نے یہ اسٹیبلش کر دیا تھا کہ اس کی گھڑیاں کسی بھی کنڈیشن کے لیے پرفیکٹ. اس طرح ہنس نے ابھی تک رولیکس کے ساتھ وہ سب کچھ اچیو کر لیا تھا جو دوسری واچ میکنگ کمپنیز شاید خوابوں میں بھی نہیں سوچ سکتی. اور پھر آیا 1960 اور اس طرح 75 سال کی عمر میں ہنس ولسڈراف نے اس دنیا کو خیر آباد کہہ دیا اور اپنے پیچھے چھوڑ گئے ایک ایسی لیگیسی، ایک ایسا واچ برانڈ رولیکس جس نے ان کے نام کو آج بھی زندہ رکھا ہوا ہے. تو دوستوں یہ تھی کہانی اس بچے کی جس نے 12 سال کی عمر میں اپنا ایک سفر شروع کیا اور دنیا کو ایک بہت بڑا لگژری ریسٹ واچز کا برانڈ دیا. تو دوستوں یہ سٹوری سننے کے بعد ہمیں ایک بہت ہی امپورٹنٹ لیسن جو سیکھنے کو ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر انسان اپنے پیشن کو پازیٹیولی پرسویٹ کرے یا اپروچ کرے تو اس کے گرد تمام پازیٹیو انرجیز جمع ہو کے اس کو ایک سکسیسفل انسان بناتی. تو دوستوں اسی پازیٹیو انرجی کے ساتھ میں اپنی آج کی ویڈیو کو یہاں ختم کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کریں. خدا حافظ.